دوبارہ نماز پڑھنی پڑے گی. یہ کہتے ہیں اگر ایک ظالم شخص کا انتقال ہو گیا اور اس کے ساتھ بڑا برا معاملہ بھی ہوا تھا جس کو ہم مکافات عمل کہہ سکتے ہیں. مکافات عمل کا مطلب ہوتا ہے انسان کسی کے ساتھ برائی کرے پھر اس کے ساتھ بھی برائی ہو جائے, وہ جیسا جس کے ساتھ کرے ویسا اس کے ساتھ اگر ہو جائے بعد میں, بعینی اس شکل کے مطابق ضروری نہیں ہے, بس اس نے کسی کے ساتھ برا کیا, اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, ٹانگیں ٹوٹ گئیں, تو ہم کہہ سکتے ہیں یہ تمہارے اس عمل کی مکافات ہے, اس عمل کا ایک بدلہ ہے جو اللہ نے دنیا میں تمہیں دیا, اسے مکافات عمل کہتے ہیں. بہن کہتی ہے ایک ظالم شخص کا انتقال ہوا مثلا اور کچھ مکافات عمل بھی ہو چکا تھا, پھر اس کا انتقال ہو گیا, تو کیا اس شخص کی وہ برائیاں جو اس کے اندر موجود تھیں اس کے مرنے کے بعد کسی کو بتانا جو نہ جانتا ہو یہ غیبت میں شمار ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص اعلانیہ طور پہ کوئی گناہ کر رہا ہو, سب اس کے گناہ کو جانتے ہوں, یعنی قریب کے لوگ, رشتہ دار, محلے والے, وہ اعلانیہ طور پہ سب کے سامنے گناہ کرتا ہے, تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے جنہوں نے ہمیں غیبت کی تعریف بتائی, غیبت سے بچنے کا حکم بھی دیا, لیکن وہی ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے حیا کا پردہ اپنے چہرے سے ہٹا دیا اس کی غیبت نہیں ہے. لہذا اب اگر وہ اعلانیہ طور پہ سب کام کرتا تھا, مثلا اعلانیہ طور پہ شرابیں پیتا تھا اور غلط قسم کے کام کرتا تھا, تو اب اس کے پیٹ پیچھے بھی اگر کوئی یہ بیان کرے گا کہ یار وہ تو شرابی تھا یا شرابی ہے, جیسے وہ نہ ہو کہیں گیا ہوا ہو, تو یہ غیبت جائز ہوگی کیونکہ اس نے خود اپنے حیا کا پردہ چہرے سے ہٹا دیا تھا. لیکن افضل اور اولا صورتحال یہی ہے کہ یہاں دو چیزیں ہیں, ایک بات تو یہ کہ اس کے عیب ذکر کرنا یہاں پہ کوئی ضرورت نہیں ہے, اور جب ضرورت نہیں ہے تو اس کے اعلانیہ عیوب میں بیان کرنے کا کیا فائدہ, اور دوسرے یہاں پہ ایک حدیث میں حکم بھی موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مردوں کی اچھائیاں بیان کرو, ان کی برائیاں بیان نہ کرو, تو لہٰذا بہتر یہ ہے کہ پھر اس کے وہ عیوب جو چاہے اس نے بہت زیادہ اعلانیہ طور پر بھی کیے ہوں, گناہ کیے ہوں, مطلب خطائیں کی ہوں, اس کا بیان کرنے کا اس کے مرنے کے بعد کیا فائدہ, اس سے کیا کس کو کیا فائدہ ہوگا, اس لیے بہتر ہے کہ ایسا نہ کیا جائے اور اس کے مطلب برائیاں وغیرہ کسی کو بتانا چاہے وہ جانتا ہو نہ جانتا ہو یہ ایک ذکر کرنا مناسب نہیں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرما دیا ہے. ایک یہ کہتے ہیں اگر کسی کی